ترسلوات بالله من الشيطان الرجيم صلوات الحمد لله رب العالمين صلوات السلام تو سلام اشرف الانبياء هو المرسلين صلوات شهيدك جو دار فنا سٹتا ہے حسین پاک کی ماں کی دعا سے اٹھتا ہے حسین کے غم میں کوئی بھی زمانے میں دفن جہاں بھی کرو کربلا سے اٹھتا ہے نعرہ حیدری منبر پہ کھڑا ہوں مجھے رتبہ جو ملا ہے منبر پہ کھڑا ہوں مجھے رتبہ جو ملا ہے سچ ہے کہ یہ مخدومہ زینب ہے منبر مانا کہ حسین ابن علی دی کی بقا ہے مانا کہ حسین ابن حضرت شبیر کی زینب تو بکا ہے باواز بلند تر صلوات دن رات سلونی کے اندر دن رات سلونی کے انداز میں ہے شاہ خطبہ تیری گلیوں میں ابھی گونج رہا ہے باواز بلند تر صلوات
کچھ بندیاں جی سوال کیتا مولا علی علیہ السلام تے کہ اپنی زبانی تعارف کراؤ، تو سرکار امیر کائنات نے جڑا تعارف کرایا وہ دو شعر تھوڑی نظر کرن لگے۔ مولا علی فرمیندے اے آنگن میرا یتوں سے بھرا ہے، یہ آنگن میرا آیتوں سے بھرا ہے، میں نفس نبی میرا رتبہ جدا ہے، وہ ذیشان دنیا میں بس ایک میں ہوں، وہ ذیشان دنیا میں بس ایک میں ہوں، کہ جس کی زبان سے خدا بولتا ہے، بندیا سوال کیتا مولا اسی سنتے رہتے ہیں کی سن بھی مردہ زندہ کر دیا، جس ٹائم میں نے دو چار واری آخیا مولا تو سنے بیٹھا، سرکار امیر کائنات مسکرا کے انہوں کے پاس وے کہہ دن وہ مردے جو عیسیٰ نے زندہ کیے ہیں، یہ سارے ہنر اس کو میں نے دیے ہیں، وہ مردے جو عیسیٰ نے زندہ کیے ہیں، یہ سارے ہنر اس کو میں نے دیے ہیں، تمہیں میں بتاؤں کہ اب وہ کہاں ہے، تمہیں میں بتاؤں کہ اب وہ کہاں ہے، میرے لال مادی کے پیچھے کھڑا، علی دے نام لیوا کنہزی وقار رنے، علی دے نام لیوا کنہزی وقار، دسیا سانو ویتا دسیا سانو ویتا، مسم تمار نے علی دے نام لیوا کنہزی وقار، بابا دے بلند تر صلوات کیتا ہویا وعدہ میتا مول بھلانا نہیں، زہرا باجو علاج تا بیچ جانا نہیں، جڑے میرے بچے دے دے سچے عزادار نے، علی دے نام لیوا کنہزی وقار، چل چل کے پتھر بازار اجڑیاں بہت تھک گئی، ہو جدا مقبار دس گئے دربار بلایا گئی، ہو بھاوے جتنا کوئی
ਬੇਵਾਰਸ ਹੋਵੇ ਇੰਜ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਪੇਸ਼ੀਆਂ ਤਈਆਂ ਉਹ ਮਲਹੂਲ ਸ਼ਰਾਬ ਵਿੱਚ ਮਸਤ ਰਿਆ ਨੋ ਗੰਟੇ ਖੜੀਆਂ।